बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ हक़ के साथ में खुश शाकिर अनवर ज़ैब और आज एक नए मौज़ू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो जो है वो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मेरी उम्र जो है वो तकरीबन 21 साल है और मेरी तरह के कई नौजवान जो हैं इसी तरह से पढ़ाई से जब फ़ारिग होते हैं तो वो जॉब की तलाश में निकल जाते हैं। कई जो है खुशकिस्मत होते हैं, मतलब सरकारी नौकरी को जो है वो अपने लिए खुशकिस्मती समझते हैं और जो जिनको नहीं मिलती तो वो अपने आप को हमेशा बेरोज़गारी कहते हैं और घर वाले भी उसको यही ताकीद करते हैं कि तुम सरकारी नौकरी ही ढूंढो, तुम्हारे लिए सरकारी नौकरी बेस्ट है। इसमें माँ बाप का भी इलाज फ्री है, बच्चों का भी इलाज फ्री है, बीवी का भी इलाज फ्री है और जब तुम रिटायर हो जाओगे तो उसके बाद तुम्हारी पेंशन भी लग जाएगी। और जो जिनको सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती वो कभी MNA से सिफारिश के पीछे उसके पीछे दौड़ते हैं, कभी MPA के पीछे दौड़ते हैं, कभी किसके पीछे दौड़ते हैं तो कभी किसके पीछे दौड़ते हैं। मैं अपने गांव जब भी जाता हूं तो एक ही चीज़ में देखता हूं, ना वहाँ पे तालीमी सिस्टम ठीक है, ना वहाँ पे पानी का कोई निज़ाम है और ना जो है ना इसी तरह के और जो दीगर अस्पताल एक नहीं है वहाँ पे। और आप जब भी आप जो है ना देखें तो भुट्टो आज भी हम लोगों ने ज़िंदा रखा हुआ है। नवाज़ शरीफ को हम आज तक आज़मा रहे हैं। हम नवाज़ शरीफ को यही कहते हैं कि मियाँ साहब तुसीं कदम बताओ असी तो सुना ला, ठीक है। इसी तरह खान साहब जो हैं वो पिछले 22-23 साल से हैं, एक कामयाब तरीन इंसान है, क्रिकेटर में कामयाब हुए, वज़ीर-ए-आज़म तक बन गए। वो सोचा जाए तो मतलब एक आम इंसान जो होता है वो यही सोचता रहता है कि यार मैं जो है ना सरकारी नौकरी लग जाए तो बड़ी बात होगी। तो इमरान खान को मैं समझता हूँ कि वो कामयाब इंसान हैं। इसी तरह जो है ना मार्शल लगे, सदारती निज़ाम भी आया, सदर भी बने, ठीक है, बगावतें भी हुई, लेकिन आज हमें ये हम लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर हमारा मुस्तकबिल कब सुधरेगा, कब जो है ना मेरे जैसे नौजवान जो हैं, मैं अपना नहीं कह रहा, मेरे जैसे जो बच्चे हैं जो मतलब अपनी पढ़ाई जो है वो मुकम्मल करके जो अपने DMC जो हैं अपने कागजात जो हैं लेके जो है ना कभी वज़ीरों के पीछे दौड़ रहे होते हैं, कभी सरकारी अफसरों के पीछे दौड़ रहे होते हैं, कभी वो जो है ना कहाँ अप्लाई कर रहे होते हैं, कभी कहाँ पे ज़िंदगी अपनी तबाह कर देते हैं। कुछ लोग तो सुकून में आ जाते हैं जिनको मतलब कुछ नौकरी मिल जाती है सरकारी नौकरी, लेकिन जिनको नहीं मिलती वो तो बेचारे तबाह हो गए हैं। अब ये जो सारा सिस्टम है ये जमहूरी निज़ाम है। ये जमहूरी निज़ाम एक ऐसा निज़ाम है, मैं आपको बताऊं कि ये वो सिस्टम आ गया है कि मेरा जिस्म और मेरी मर्ज़ी, मतलब कि जिसको मैं चाहूँ उसको वोट दूँ, मतलब कि मेरी मर्ज़ी का बंदा है। अब आप लोगों ने जो है ना जरदारी साहब को भी आजमा लिया, नवाज़ शरीफ साहब को भी आजमा लिया, इमरान खान साहब को भी आजमा लिया, अब यहाँ पे आके लग गया जी ठप्पा। अब इससे आगे क्या होगा? क्या जो है ना और मज़ीद कर्ज़े लेके इसी तरह पाकिस्तान को डुबोते रहेंगे? क्या पाकिस्तान की मईशत जो है वो इसी तरह से तबाह व बर्बाद होती रहेगी? क्या पाकिस्तान के मुस्तकबिल इसी तरह तबाह व बर्बाद होता रहेगा? क्या नौजवान इसी तरह बेरोज़गारा और बेसहारा फिरता रहेगा? क्या हमारे पाकिस्तान के नौजवान जो है इतने बेसहारा हैं कि उनको एक नौकरी तक नहीं मिलती? कहाँ गए वो जो है करोड़ों की नौकरियों के दावे करने वाले? कहाँ गए वो जो है ना पाकिस्तान को जो है ना मलेशिया और यूरोप बनाने, जो तरक्की याफ्ता मुल्क है उनका मुकाबला करवाने के लिए बातें करने वाले? कहाँ गए जो है ना वो रोटी कपड़ा और मकान देने वाले? आज आप लोगों को सोचने की ज़रूरत है कि हम लोग आखिर खड़े कहाँ हैं, हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। वो बड़े एक अच्छी बात कहते हैं लोग कि जैसे इंसान के अमाल होते हैं, जैसी अवाम के अमाल होते हैं, उसी तरह के उनको हुक्मरान मिलते हैं। चाहे कि हम लोग ये समझेंगे कि आया वो हमारे लिए बेहतर है, लेकिन ये तो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि कौन हमारे लिए बेहतर है और कौन बेहतर नहीं है। लेकिन ये आप लोगों को भी थोड़ा सा सोचना चाहिए कि ये इन सब को आज़मा चुके हैं, आप भी आज़मा चुके हैं, मैं भी आज़मा चुका हूँ और मेरे जैसे जो लोग नौजवान हैं, बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, सब आज़मा चुके हैं। अब आप लोगों को फ़ैसला करना है कि आप लोगों के लिए क्या बेहतर है, क्या बेहतर नहीं है। अभी पिछले दिनों की बात है, मैं एक हॉस्पिटल में गया। जब मैं पर्ची तकरीबन 3 घंटे मुझे लगे वहाँ पे सिर्फ़ एक पर्ची बनवाने पे।
ٹھیک ہے. اور میں وہ جو چیٹ تھی وہ میں پھاڑ کے آیا. میرا جو دوسرا دوست تھا اس کی میرے ساتھ لڑائی بھی ہوئی تھی, اور جو ہمارا مطلب سینئر ہے اس نے مجھے ڈانٹا بھی تھا کہ تم نے چیک اپ کیوں نہیں کروایا, اور اس کی وجہ میں اب اسی ویڈیو میں بتانا چاہوں گا. جب میں ڈاکٹر کے پاس گیا تو مریض ایسے نیچے زمینوں پہ لیٹے ہوئے ہیں, زمینوں پہ لیٹے ہوئے ہیں. کسی کا کیا مسئلہ ہے, کسی کا سر پھٹا ہوا ہے, کسی کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, کسی کو کیا ہے. ڈاکٹر صاحب جو ہیں نا اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو تنکا بھر اس کو پرواہ نہیں ہے کہ بھیا یہ باہر جو بیچارے ہیں یہ بھی اسی ملک کے باشندے ہیں, میں ان کے ٹیکس سے ان کے پیسوں سے تنخواہ لیتا ہوں مہینے کی, اور اس کو تنکا برابر بھی جو ہے نا فرق نہیں پڑتا کہ کون کیا ہے اور کون کس چیز کا مریض ہے اور کون کہاں سے آیا ہے. تو اس طرح کے نظام سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ جیسے لوگوں کو آگے آنا ہوگا, ہم جیسے نوجوانوں کو آگے آنا ہوگا. اب سب کو آپ آزما چکے ہیں, سب کے وعدے جو ہے نا دھرے کے دھرے رہ چکے ہیں, کوئی بھی اس نظام کو تبدیل نہیں کر سکا. اور وہ پرچی اسی وقت میں وہیں پہ پھاڑ کے آ گیا تھا. اور جب میرا سینئر تھے انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ تم جب چیک اپ کروانے گئے تھے تو تمہارے پاس چیٹ تھی, وہ کہاں پہ ہے؟ تو میں نے کہا میرے پاس نہیں ہے, میں وہیں پہ پھاڑ کے آ گیا ہوں. اور اس کی ریزن یہ تھی کہ وہاں پہ جو حالات تھے لوگوں کے نا, میں دیکھ کے تو میری ایسے ٹانگیں کانپ رہی تھی اور میں اپنے آپ کو جو ہے نا روک نہیں سکتا تھا وہاں پہ. اس طرح کی صورتحال ہے. تو یہ قصور نہ ان حکمرانوں کا ہے جن کو جو ہے نا آپ نے منتخب کیا ہے, قصور نہ ہم جیسے نوجوانوں کا ہے, قصور نہ جو ہے نا بچوں کا ہے, نہ اور کسی کا ہے. قصور جو ہے نا ہمارے جو اعمال ہیں نا ان کا ہے. ہم جو ہے اپنے اعمالوں کو ٹھیک کر لیں گے, ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں گے تو انشاءاللہ العظیم اللہ تعالیٰ بھی جو ہے نا ہمارے اوپر رحم کریں گے. وہ حکمران عطا ہمیں عنایت فرمائیں گے جو کہ ہمارے لیے بھی بہترین ہو اور ہمارے اسلام کے لیے بھی بہترین ہو. ہمیں اس جمہوری نظام سے نکلنا ہوگا. جو جمہوریت کا نعرہ لگاتے ہیں, یہ تو جمہوریت تو ایک مطلب کہ مغربی ایک قسم کا نظام ہے, مغربی نظام ہمارے اوپر لا کے جو ہے نا مسلط کیا گیا ہے. مغرب جو چیزیں اپنے وہاں پہ کروانا چاہتا تھا اس نے وہ چیزیں چھوڑ دی, وہی چیزیں ہم لوگوں پہ لا کے جو ہے نا مسلط کر دی. اور ہمارا جو اتنا مطلب دینی سسٹم تھا, ہمارا اتنا بہترین سسٹم تھا جس پہ چل کے ہم لوگ دنیا بھی ہماری ٹھیک ہوتی اور آخرت بھی ہمارے لیے بہترین ثابت ہوتی, وہ نظام ہم سے چھین کے ہمارے اوپر ایک ننگا نظام جو ہے وہ لا کے مسلط کر دیا گیا ہے. اور یہ جو کھٹ پتلی ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہیں یہ انہی کی پیداوار ہیں, انہی کے پیدا کیے ہوئے ہیں یہ لوگ بھی ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو کسی ایسی, ابھی ایک بندہ ہے وہ اے سی میں بیٹھا ہوا ہے, خوش باش ہے اپنی زندگی میں, لینڈ کروزر اس کے آگے کھڑی ہے, گھر اس کے پاس ہے, بچے اس کے جو ہے نا ان کے بچوں کا لائف سٹائل اچھا ہے, بچے اچھے اسکول میں پڑھتے ہیں, گاڑی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, ڈرائیور ہیں, ملازم ہیں. اور اس جیسے بندے کو ایک اسپتال میں نیچے زمین پہ پڑے ہوئے کا کیسے خیال آئے گا؟ کیسے وہ اپنے ذہن میں یہ بات اپنے گمان میں بھی لا سکتا ہے کہ آیا کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو ایک وقت کا کھانا بھی میسر نہیں ہوتا؟ کیسے وہ بندہ جو ہے نا ان لوگوں کے بارے میں سوچ سکتا ہے جو کہ اسپتال جاتے ہیں تو کئی راتیں جو ہے نا باہر روڈوں میں سوتے ہیں؟ اور کیسے وہ بندہ یہ سوچ سکتا ہے کہ غریب عوام جو ہے نا وہ کس حال میں جی رہی ہے؟ آج بجلی کی اتنی بلیں آ رہی ہیں, لوگ مرنے پر مجبور ہیں, لوگ گھروں سے نکلنے پر مجبور ہیں, لوگ نکل رہے ہیں باہر, اور ان کا یہی ماننا ہے کہ ہمیں اس نظام سے چھٹکارا چاہیے. اگر آپ بھی جو ہے نا اس نظام سے چھٹکارا چاہتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا ہے کہ آپ عمران خان کے خلاف نکل جائیں یا نواز شریف کے خلاف نکل جائیں یا زرداری کے خلاف نکل جائیں. آپ نے صدارتی نظام ایوب خان سے لے کر آج شہباز شریف کی 2022 سے شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, آپ نے سب کچھ دیکھ لیا ہے, سب کچھ آپ کے سامنے, سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے. اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کو کس سائڈ جانا ہے, کس کو چوز کرنا ہے, کس کو آگے لانا ہے. ہمارے جو نوجوان ہیں وہ جو ڈگری مکمل کر کے انہیں جو ہے نا اپنی مطلب لائف زندگی کے بارے میں مطلب اپنے ماں باپ کی فکر ہونی چاہیے, ان کو نوکری کی فکر ہوتی ہے, ان کو نوکری کی پرواہ ہوتی ہے کہ آیا میں نوکری کروں گا تو مجھے کوئی اچھا رشتہ بھی ملے گا, میرا گھر بار بھی ٹھیک ہوگا, میرا سب کچھ ٹھیک ہوگا. اور ماں باپ کو بھی یہی فکر ہوتی ہے کہ میرا بچہ اگر پڑھ گیا تو اگر اس کو سرکاری نوکری نہ ملی تو وہ کیا کرے گا. ان ساری چیزوں کو سوچ کے اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم لوگ آخر آج کھڑے کہاں ہیں. اپنے میزبان شاکر انور زیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.